वालेकुम ये व्हाट्स अप बडी वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। अगर अभी तक तुमने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर लो। अच्छा, आज की जो वीडियो है ना भाई साहब पाकिस्तानी जो है ना, चाहे वो दीन की मामले में हो, चाहे वो जंगी मामले में हो, चाहे वो किसी भी मामले के अंदर हो, ये बहन के सलाम अलैकुम नहीं मोड़ सकते भाईजान। ये बहन के भाई ना भाईजान, फाइटिंग इज द फर्स्ट प्रायोरिटी टू देम। आज जो बात करने जा रहे हैं वो दो मौलवियों का किस्सा है जी। दो मौलवियों की आपस में लड़ाई है। छोटू मौलवी और अली मिर्जा साहब। अली मिर्जा साहब और छोटू मुफ्ती के नाम से इनको पहचाना जाता है। और वर्सेस इंजीनियर अली मिर्जा साहब, इन दोनों की आपस में है तकरार, लड़ाई झगड़ा। जो भी हुआ होगा उस पे इन्होंने एक फनी मीम बनाई है। लेट्स सी हो फॉर द बस। अच्छा, कल हमने जो वीडियो मीम्स के ऊपर रिएक्शन में आया था, दैट विल बी हलाल मीम्स यार। वो बड़ी मजे की मीम्स थी ना यार। उसके बाद मीम्स होती हैं। आज की जो वीडियोस है ना वो है मौलवी मीम्स। चलो करते हैं स्टार्ट, फिर देखते हैं यार क्या है इसके अंदर। लेट्स गो। मौलवी का बच्चा, ओके। एक छोटा सा मुफ्ती आज छोटा सा मुफ्ती का बड़ा यार। शौक है। आज की नशिस्त में मिर्जा जिल्मी का एक स्लोगन जिसको नारे के तौर पर यह पेश करता है कि बाबे शाही कोई नहीं, ऊंची बाबे ते शाही कोई नहीं कोई नहीं। सॉरी गाइस, सॉरी ऑपरेशन इंशाल्लाह ताला हम करें। मिर्जा जिल्मी का ये नारा कि बाबे शाही कोई नहीं, मैं नहीं क्या, मैं क्या, मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं, मैं क्या? वैसे मैं नहीं कोई नहीं, और समझ लगी है? मेरा भरा कोई नहीं। दलालत, गुमराही और बेदीनी पर मबनी है। तो बाबिया ने मेरी मज नहीं खोली। मसला ये है कि ये नबी इस्लाम के मुकाबले पे खड़े हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला कुरान और सुन्नत की रोशनी में कुरान हदीस दे किथों ਤੁਹਾਡਾ कि कुरान हदीस ਨਾਲ ऐसा लड़ा काम करता। और मिर्जा जिल्मी के अपने बयानात की रूह से हम इस जुमले का इबताल और इंशाल्लाह इसका रद्द करें। हम तो चाहते हैं कि ये सारे थत्ते सामने आए, सारी थत्तियां सामने आ गई जे। मिर्जा जिल्मी की जब हम पकड़ करते हैं, गिरफ्त करते हैं तो नसोए तू है ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਜਾਇ लो। कि तुमने ये कहा कि बाबे शाही कोई नहीं, और मुराद बाबों से उम्मत के बुजुर्ग। अल्लाह के बंदो, धौंसे लगाते हो बाबों की, जिनकी ना दुनिया कंफर्म ना आखिरत कंफर्म। सिर्फ साहबा और अहले बैत के बारे में आप वसूख से कह सकते हैं, बाकी तो सारों के देखे ना। आला हजरत मुजद्दिद दीनो मिलत है बरेलियों के, जो बंदी कहते हैं मुजद्दिद दीन बिदत है। थानवी साहब, अशरफ थानवी साहब हकीमुल उम्मत हैं, जो बंदियों के मरीजुल उम्मत। ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਟੋਟਲ ਔਕਾਤ ਹੈ ਜੇ। ਕਰੋੜਾਂ ਲੋग जिस बाबे ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, दूसरे करोड़ों लोग उसे गुमराह समझते हैं। पॉइंट टू बी नोटेड, अगर एक बाबे को मानता है दूसरा उसको बुरा समझता है। पॉइंट टू बी, जिनको उम्मत बुजुर्ग मानती है, औलिया अल्लाह मानती है। शुक्र करो कि हम उन्हें मुसलमान समझते हैं, वली नहीं मानेंगे। हाँ, तो जरूर खड़े होंगे। बैत के बारे में कोई गलत बात होगी, हम आगे बढ़कर दिफा करेंगे, उनकी वलायत भी मानेंगे, उनका दिफा भी करेंगे, क्योंकि उनके पीछे कुरान और सुन्नत खड़े हैं। तुम्हारे बाबों के पीछे कुरान और सुन्नत नहीं खड़े, तो अड़ी वर्गी झूठा खिलौती हैं। यार अली साहब नॉट कमिंग स्लो ब्रो। तो मिर्जा जिल्मी जट से फौरन ये कह देता है कि मैं ये जुमला कॉन्टेक्स्ट के साथ कहता हूं, और इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि मैं ये कहता हूं कि कोई नहीं। तो मिर्जा जिल्मी फिर फंस जाता है। नहीं क्यों? इसलिए कि सवाल ये पैदा होता है कि तुम ये कह के तेरे बाबे ते शाही कोई नहीं, टोटल फ्रॉड जे। ये सारे अपने जमाने दे बापा जानी जे। मिश्रा बड़ा ला बना, नॉट फॉर पर्सनल वंस, बस ऐसे मजे मजे का बना। के मुकाबले में शाह कोई नहीं है, और तुम्हारे बाबे शाह है। बस ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਿਆ ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਦੀ ਚਬਲ ਜੇ। ओके, हम कहते हैं रुको जरा, सब्र करो, आगे चल। मेरे ख्याल किसी मुसलमान को तो इससे दुखना नहीं चाहिए। आप कहें कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, इंजीनियर तो शाही कोई नहीं। नाइस मिश्रा। मैं कहूंगा सरकार, मैं ते साहबा इकराम ताबईन तबा ताबईन आइमा मुहद्दिसीन दे सामने भी कोई शाय नहीं। हाय हाय हाय, 100/100 नंबर ने छक्का मारे आज। अगर तो तुम ये कहो कि तुम्हारे बाबे तो शाह नहीं, लेकिन अल्लाह के नबी के मुकाबले में मेरे बाबे शाह हैं, तो बताओ कुरान और सुन्नत की रोशनी में कि तुम अपने बाबों को अल्लाह के नबी के मुकाबले में खड़े कर रहे हो। एक जाल वो तो कॉन्फिडेंस लेवल आसमाना ते है कि तेरे बाबे ते शाही कोई नहीं। ये जुमला मिर्जा जिल्मी का, आप खुद इस पर गौर करें कि मिर्जा जिल्मी तेरे बाबे कह के किन बाबों को दरमियान में से निकाल रहा है। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं, ये भी हमारे बाबे हैं, लेकिन देखिए हमने उनको एहतराम से यहां रखा हुआ है। उनकी किताबों को आज 1200 साल बाद भी हम रिस्पेक्ट दे रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अपने नबी के साथ गद्दारी नहीं की। इन्होंने कुरान और सुन्नत की तालीमात हम तक पहुंचाई हैं।
تو ہم ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں. جو کتابوں کے غدار ہیں ان بابوں کو ہم نہیں مانتے. کیا وہ بابے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلہ میں تم ان کو کوئی شے سمجھتے ہو؟ نہیں. اور جن بابوں کو نکال رہا ہے کیا وہ باب یعنی کہ چشتی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, بڑے چاچو, اندازہ کریں یار. میں حیران ہوتا ہوں ان لوگوں کے انٹلیکچوئل لیول کے اوپر. اور میمز ان کو بڑی بھائی جب آپ کو علمی بات سمجھ نہیں آ رہی تو پھر آپ کو تفنن کے سٹائل میں ہی بات سمجھائی جائے گی کہ بھائی کہنا کیا چاہ رہے ہو. اگر بابوں کو دین سے نکال دیں تو بخاری مسلم بھی ہمارے پاس باقی بچتی, بولے بچتی. تو یہ جو الزام بار بار میرے اوپر لگتا ہے نا, کتابوں کی بات کرتا ہے تو بابوں کی بے حرمتی کرتا ہے, یہ کتابیں بھی بابوں نے لکھی ہیں. وہ سرکار جدہ لوکی کلمہ پڑھ دے وہ محمد اور تے میاں محمد بخش اور ہیں وہ تو اڈے بابے اور بخاری مسلم اور یہ تو سارے وفادار ہیں اپنے پیغمبر کے. تمہارے بابے وہ ہیں جنہوں نے غداریاں کی ہیں. تو اس طرح تو نہ کرو کہ دونوں چیزوں کو مکس کر کے پبلک کو دھوکہ دینے کی کوشش کرو. جو مولوی صاحب ہیں وہ دی بیسٹ لگتے ہیں, which are best. تو امت کے بزرگوں کے ذریعے سے پہنچی ہے, امت کے بابوں کے ذریعے سے پہنچی ہے. تو بزرگوں کی خدمات اگر باقیوں کی تم مانتے ہو نا, جس دن بریلویوں نے مانا نا کہ دیوبندیوں کی خدمات ہیں پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا. جس دن دیوبندیوں نے مانا نا بریلویوں کی خدمات ہیں پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا. تم ایک دوسرے کو مسلمان نہ سمجھو, ایک دوسرے کو چندے دینے کے قائل نہیں, ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے قائل نہیں ہو. یہ پیدا ہوتا ہے کہ اہل سنت کے تمام جو آگے سب ڈویژنز ہیں, پھر اہل حدیث, پھر اہل تشیع, جو بھی مکتب فکر کے لوگ ہیں. اب میں اگر سفر میں ہوں, کہیں آگے پیچھے مجھے مسجد نماز ملی ہے, میں ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہوں یا نہیں پڑھ سکتا؟ بالکل نہیں پڑھ سکتے, نہیں پڑھ سکتا. ہم کسی سنی کو کسی غیر سنی کے What the heck? کے جواز کے قائل نہیں. یہ تو اسلام ہم خراب دو کر رہے ہیں. اپنے بابوں کی, ہم تمہارے بابوں کو وہی مانتے ہیں جو تمہارے مخالفین تمہارے بابوں کو سمجھتے ہیں. اگر بریلوی کہتے ہیں آپ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہیں تو ہم کہیں گے جو دیوبندی سمجھتے ہیں. ہاں, اور دیوبندی کہتے ہیں نا کہ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہو, جو بریلوی سمجھتے ہیں. اور ان دونوں کے بابوں کو جو اہل حدیث سمجھتے ہیں, اور ان سارے کے بابوں کو جو شیعہ سمجھتے ہیں. کیا کھچڑی پک گئی نا بابا. All right, Mirza صاحب is not coming slow man. اور کیا مسلمان بزرگوں کو, بابوں کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلہ میں سمجھتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ کہ ہرگز نہیں. سرکار پھر رک جاؤ, ہاں پھر دس دینے. دین اسلام میں بخاری مسلم میں آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اولین اور آخرین جتنے گزر چکے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور قیامت تک آنے والے, اللہ کے حضور ان کا خطیب اور شفیع بنوں گا انشاءاللہ تعالی. اللہم اجعلنا منہم, اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں شمار فرمائے, آمین. اور دین تصوف میں کیا ہے؟ بایزید بستامی کہتا ہے لوائی اعظم من لوائی محمد. پھر اس پر اس نے اکتفا نہیں کیا, اس نے کہا کہ محمد اور تمام نبی میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے قیامت والے دن, میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا, والعیاذ باللہ تعالی. اور کون نقل کر رہا ہے؟ تذکرۃ الاولیاء میں شیخ فرید الدین عطار, جسے منگولوں نے, اور اس سے بڑھ کر اعلی حضرت نے فتاوی رضویہ میں لوائی اعظم من لوائی محمد کی یہی باطل تعبیر کی ہے جو تذکرۃ الاولیاء میں اس نے کی ہے. اعلی حضرت بھی نہیں بچے گا, یہ اعلی حضرت کے کھاتے میں بھی ڈل گیا. عشق و محبت, اعلی حضرت, اعلی حضرت. اور تمہارا اعلی حضرت کہتا تھا کہ بازید کا جھنڈا رسول اللہ سے بھی بڑھ کر ہوگا. Point to be noted, yaar. اور Here memes become ریکارڈ کروائے مفتی حنیف قریشی. knowledgeable. پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین. تو اللہ تعالیٰ بوٹے سے بول سکتا ہے, زبان ولی سے نہیں بول سکتا. تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی, زبان ان کی یہ کلام رائی ہو رہا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا. استغفر اللہ. یہ تو حضرت ابوبکر, عمر, عثمان و علی نے کبھی دعویٰ نہیں کیا. Nice dad, انہیں بے شرم و شرم کرو. This one is nice. آگیا سواد دسو. ہاں بھائی آیا سواد, آیا چس کے نہیں آیا. اب ٹو بی آنیسٹ یار, مجھے بابے والی بات تھی نا, اس میں نے بولا تھا بابے دی بہن کوئی نہیں, بابے دا بھرا ہی کوئی نہیں. وہ جسٹ کیا کہتے ہیں, مذاق میں ایک مصرع کمپلیٹ کیا تھا. مجھے نہیں پتا بیک گراؤنڈ میں ان کی کیا سٹوری ہے, انجینئر مرزا صاحب کی, اور یہ جو چھوٹو مولوی صاحب ہیں, آئی ایم شیور کہ مجھے ان کا نام بھی نہیں پتا فی الحال, تو آئی کین ریسرچ آن اٹ. لیکن بس وہ مصرع انہوں نے بولا تو مجھے شیطانی آئی تھی, تو میں نے وہ مصرع کمپلیٹ کر دیا. ٹھیک ہے, تو ادھر آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وچ مولوی از آن دا رائٹ وے, کون سا مولوی ہے جو ایک سیدھے راستے کے اوپر ہے. لیکن جہاں تک مجھے چھوٹے مولوی صاحب ہے, سوری اگر ان کے کچھ آنے والے مجھے دیکھ رہے ہیں اور ان کی دل آزاری ہو رہی ہے, آئی ایم ریلی سوری. مجھے سیریسلی ان کا نام نہیں پتا, اس لیے میں صرف کہہ رہا ہوں. مجھے ایک مولوی صاحب کر لیتے ہو, علی انجینئر مولوی صاحب کر لیتے ہیں.
جو مولوی صاحب ہیں انہوں نے جو یہ بات کی تھی کہ ہم نہیں اجازت دیتے نماز پڑھنے کی بریلوی کے پیچھے، تو میرے حساب سے یہ چیز اسلام سے روکنے والی ہے، اور یہ چیز ایک آئی تھنک میرے حساب سے کہ یہ غلط چیز ہے، کیونکہ نماز تو آپ ہر کسی نے سیم پڑھنی ہوتی ہے، ہر کسی نے اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرنا ہوتا ہے، تو وہ کسی کے پیچھے بھی کر سکتا ہے، اس طرح روکنا از ناٹ گڈ۔ باقی آپ لوگ کا مولوی کون سا فیوریٹ ہے، انجینئر صاحب یا پھر دوسرے مولوی صاحب؟ لیٹ می نو ان کمنٹس۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے ویڈیو لائک کر دو، چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دو، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔